السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زے تصورور مہتاب عالم زد موجود گورنمنٹ پول جو ایک کالج کر کے او مونا نا دیوڈی مقصد دا دلتا مڑا ہسٹل دا جی پی جی سی کالج ہسٹل چدا اگے تو تست ماحول شاہ سرنگ ماحول لبکے او دے سرنگ وقت رہی اور سوئی چسو ایک سو او ویڈیو لائک کو شیئر کو شادر ولگی اور سوئی چسو دے لائف اکسو سرنگ لائف دے رہی دوی تو اس پتہ نشتا چھے سو کیمرے سے ناسو کر رہا ہوں دا السلام علیکم سرنگ چالا شوی ہوئی زندگی مو سرنگ دو شادو سٹوڈی کا ہوئی سٹوڈی کا ہوئی ہسٹر کے خواہشی ہوئی اچھا ایدو کے رہا ماشاء اللہ وانٹا سٹریٹ لگی ہے تو السلام علیکم سر آئیے شاید ہوئی تو ایٹھو دیشہ بولی کس چکا ہے سبا کیا ہے کس چکا ہے اچھا ماشاء اللہ تو پہلے تلیڈی ہے او خاص چل لائک فان کی سکون نشتا پکے او نورا کیم فیسیلیٹی دیا صحیح دی اچھا بازا حبر خواہ چھ صحیح دی تو سر آئیے شاید ہوئی اچھا بازا حبر خواہ مو خاص چل لائک من نے ویڈ جوڑا ہونے واچے سر آئیے محول دا خاص چل لائک جی پی جی سی والا نو زائیں کا مطمئن ہوئے نا شاشا تو سے شاشا کم زوئے دا پل رو غال مرگرا سرنگی ویلے بول لمبی شے تو سلیا پا سرنگی چاہ لاؤڑ کیا شای برو باری تو رڈی نہیں کپے پرے جا صحیح رو دیکھ امرے کے تو خوتش ہے تو السلام علیکم سرنگ شے شکر دا ہاسٹ لائف نہ مطمئن نہیں فان کی جاتا او یہ ہم اچھا سو کیو پکے اور جواب چو بلا بابا سو بلا ہوار باندا السلام علیکم سر انشاءاللہ شو ہوئی زندگی مشا تیری جی ہر شو ہسٹل کے مزیدی یہ چھ پل سکون دا نے کور چھ شتا نے ذمہ داری شتا پل سبق تفریح مطلب اچھا صحیح ہو کہ دا کمرہ وکسو السلام علیکم سر انشاءاللہ شو ہوئی ہسٹل کے خواہ شو ہوئی مطلب مول خو لاس سمیسٹر دا موی چھ دے یغمن دے ہسٹل لائف مدے ویڈ جوڑا کسر کی زندگی دا اچھا شا شا میرا خواہش تا خواہش ہے لو ماشرا خواہش ہے اور چون کی ٹیم نشتا دار بابات اچھا صحیح دو صحیح دو دبا سلام کے السلام علیکم تو ہاسٹل کے سکا ہے ہمارا زہ ہاسٹل کی دیرایا مجھ کو تقریبا اور 4 ورش پر ہاسٹل اچھا مو ہاسٹل لائف میں ویڈیو جوڑا ہوں کہ مطلب جی سی ہاسٹل وقت سو حالات سرنگ دی ماحول سرنگ دا عرب دی بوئی بجی دے ودا دے میں کھاتا تھا سرنگ یو شے ہوئی السلام علیکم سرنگ شاہ لشے ہوئی زندگی مشا تیری جی دا وقت ہاسٹل لائف وقت سو دا ہاسٹل لائف وقت سو دا نا حالات سن رہی تھی ماشاء اللہ غربت کے بدی حال کے نہ پکی تو وقت آدھا ہے غلط وقت جامع پہ گیا غلط غلط تھا کمرہ وقت سو نا سٹڈی کی ماشاء اللہ السلام علیکم سر ان شاء اللہ شہ ہوئی جی بی جی سی کالا جو ہاسٹل کی خواہش ہوئی اچھا یہ سے سٹڈی دے پر ٹائم ملا وی یار سے سکون سرا زندگی تے یار اچھا نظام ریڈی وی اچھا بلا کمرہ دی کی سکتی آلے دی کی سکتا تا خوب بولی دی کا اور کیا خوب ہونا چلتا چاہے گا السلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم ہاسٹل لائف سرنگ دو خوشا دو
سره شي ستدي کاي اچھا ماشاءالله دا خاص لکه لکه مطلب مو ډيري و وکړي کمري مې وخت لاله ټول پر ستدي لګي دي ماشاءالله خاص ستدي ده برادر ستدي ته خاص تر غلي دي صحیح نورا اوکي السلام عليكم مورور سلام ان شاء الله شي مورور بخصه داو چې جي بي جي سي کیم هاستل داغي ماحول وخصه سره ماحول د سبنه ټایم کې نو تاسو سره کې شي زه شي به د سبته نو ستیو او اچھا او کی ماحول دا دلته نه واشه السلام علیکم نیو ایندری سب کا گزرا ہاں زبردست ماحول یار ماحول سرازون تخپل بہتر کو او کنه چه پلا بیچارہ دمنا ماحول بہتر کو او خوشائیں نشتا تو خپل خوشی جوړا کنه پیپر میں دیا نشتا نہ جو کڑی او نشتا ویلے نہ کھائیں نشتا نشتا کو خود پہلے میں سبا ماشاءاللہ یار کمال کی پہلا نشتا نہ کی نشتا نہ کی سو کا نا تے نشتا پتا دو نس کی کو زپل سبا کور ور ایکشن ہے نشتا دے شا شا اور تو خاص نہیں ماحول پر کس رنگ سے آئے خاص لے ماحول جو مش شمشات کی مینوں کا لگا دیر فانر گئی لگا تے مش پتہ نہیں تے پر مجھے سوکنا مجھے کر دی سر دیر ان جائے گا تے بالکل مجھے وہ جناب شا شا کرے بولا بس اوکے بس سبا کیو اسٹڈی کوئی دا کمرا اوسو السلام علیکم سلام انشاء اللہ شوی ماشاء اللہ اسٹڈی لگیا تو ہاں پیپر تا ریڈی ہوئی شا شا مجھے جی خاص لائف بندے ویڈیو جوڑا کم اے جی بی جی سی سرنگی محول دا محول ہے خواہشی ہوئی مطمئنی اچھا ماشاء گو ڈاں اسٹڈی کوئی السلام علیکم انکل سرنگ شای اس نے مجھے بل چات بخصو چھے پوست سرنگ نظام دا اوڑ کی سکے السلام علیکم سرنگ شای شای ہوئی خاص لائی فان کی پر سکون بھی ذمہ دارائی نہیں بھی ہے چھے وقت سارا مطلب سڑائی وقت سارا وقت کی پاکون جو اٹھتی ہے وہ سٹڈی تسڑی کا ڈیٹے ملے رہی ہے سڑائی کل کو دھا بکی کاؤشی ہر سڑائی کی آپ پر ٹیم ملے سڑائی صحیح شلا تینکی او سٹڈی کوئی نو تو سے وقت اللہ حاصل لائی بھی جیسی کا لجوالا نو دوی چھے مجھے شو خاش مو پہنی ہو مت پہن مویل نہیں جیسا کچھے حاصل لائی بھی دائی زندگی ہے بیسٹ ٹائم ہی بیسٹ لائی بھی دا سے ٹائم بھی اندر سی نو کچھے مرگری بھی آرہ حبرہ شر شر کوائی شے مخول رڑی بھی نو زخ پلا مو خواہش داؤں کہ حاصل کی لائف تیر کا ہمو دا زندگی کیا اندر کلا لائف لکچے مجھا ہو کور نیج دیو کلا سرا تو سے وقت آل جو ویڈیو شاہ دیر والاگی بے شیئر کوئی وہ کمنٹ پو کوئی تو اس تحاصل لائف سرانگ دیر لائک شاہ دیر لائک ہے نا اوکے اللہ حافظ